بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہچکی نہ رک رہی ہو تو کچن میں موجود کون سی چیز اسے روک دے گی؟ انتہائی طاقتور گھریلو نسخہ ڈیلی کائنات۔ ہمارے ارد گرد ایسی کئی چیزیں موجود ہیں جنہیں ایک خاص مقصد کے لیے استعمال کیا جائے تو انسان کو کافی فائدہ ہوتا ہے۔ آئیے آپ کو اس سے آگاہ کرتے ہیں۔ سانسوں کی بدبو کے لیے دہی۔ اگر آپ کو سانسوں سے بدبو آ رہی ہے تو دہی کھا لیں، کیونکہ اس میں موجود بیکٹیریا معدے اور منہ میں موجود بدبو پیدا کرنے والے بیکٹیریا کو ختم کرے گا۔ چھالوں کے لیے لیسٹری۔ آپ نے لیسٹرین کو سانسوں کی خوشبو کے لیے یقیناً استعمال کیا ہوگا۔ اگر اسے روئی کے ذریعے چھالوں پر لگایا جائے تو اس سے کافی ریلیف ملے گا۔ یہ عمل دن میں 3 بار کرنے سے چھالے جلد ٹھیک ہو جائیں گے۔ چینی ہچکچیوں کے لیے۔ اگر آپ کو ہچکی لگ جائے اور ٹھیک نہ ہو رہی ہو تو چینی کا استعمال کرنا چاہیے۔ 1 چمچ چینی کا منہ میں رکھنے سے ہچکیاں دور ہو جائیں گی۔ لیموں اور زیتون کے لیے۔ اگر آپ کا دل خراب ہو رہا، پیٹ میں درد یا دست ہوں، پھرکے آنے لگے تو زیتون کھانے کے ساتھ لیموں چاٹ لیں۔ ان کی وجہ سے آپ کی یہ حالت ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور آل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں تاکہ آنے والے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔